سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ممبر صوبائی اسمبلی شکیلا آرتھر سے جرنلسٹ جاوید گل نے آشر گل فارم اور ان کی فیملی کی ملاقات کروائی۔ ملاقات کے دوران اپنے مسائل بیان کرتے ہوئے مسز آسما نے کہا کہ گھروں میں کام کرنے والی خواتین کے مسائل میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ مالکان گھروں میں کام کروانے والی خواتین سے نہ صرف ناروا سلوک رکھ رہے ہیں بلکہ آئے روز ان پر کوئی نہ کوئی الزام بھی لگا دیا جاتا ہے، جس سے گھروں میں کام کرنے والی خواتین شدید پریشانی سے دو چار ہیں۔ اس موقع پر ممبر صوبائی اسمبلی شکیلا جاوید آرتھر نے ان کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے اندر غریب اور متوسط طبقے کے مسائل جو کہ تو حل طلب کھڑے ہیں، ان مسائل کے حل کے لیے واضح حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ مریم نواز شریف نے خواتین کے مسائل کے حل کے لیے جو حکمت عملی اپنائی ہے وہ قابل قدر اور قابل تحسین ہے۔ ملکی حالات بہت بہتر ہو رہے ہیں، گندم چاولوں اور دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں واضح کمی ہو رہی ہے۔ مریم نواز شریف جس قدر محنت اور جذبے سے کام کر رہی ہے وہ وقت دور نہیں جب بنیادی مسائل حل ہو جائیں گے۔ پنجاب حکومت نے ترقیاتی کاموں کے ساتھ ساتھ عام آدمی کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے بہت سارے منصوبے جاری کر دیے ہیں جن پر عمل درآمد جاری ہے۔ شکیلا آرتھر نے مسز آسما کے لیے خصوصی دعا کی اور انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا کہ خداوند کے فضل و کرم سے مسائل ضرور حل ہوں گے۔